अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? परवरदिगार ऐसा अमल ना देना, ऐसा नफ्स ना देना जो भरे ही ना कभी भी। दुनिया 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 से अपने आप को भरता रहे। और या पाक परवरदिगार ऐसी दुआ जो कबूल ना हो, ऐसी भी दुआ मांगने की तौफीक भी ना देना। और अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पर रहम करे। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सैयदना मुहम्मदिन वाली वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? आज मैंने आप लोगों को इसलिए पहले मैसेज दिया था कि आज की क्लास ऑनेस्टली जब मैं खुद तैयारी कर रही होती हूँ तो मुझे भी इतना डर लगता है। बस अल्लाह सुब्हानहू तआला से यही दुआ करती हूँ कि या पाक परवरदिगार अमल की तौफीक अता कर दे, अमल की तौफीक अता कर दे। और दुनिया बहुत खूबसूरत है। आप पता है दीन में तो ये है दुनिया छोड़ने का तो कहीं भी नहीं है ना। तो सिर्फ ये है कि दुनिया जो है वही तो अमल का मैदान है। जब कोई मुश्किल आती है, जब कोई हम होता है ना कि कभी हम देखते हैं हाय इतना फितना इतना ये, तो आप ये सोचा करें कि या पाक परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने मुझे मौका दिया। अगर मैंने ये बुराई को रोकने की कोशिश की तो तब भी अजर पा जाऊंगी। अगर मैंने इसको दिल में ही बुरा कह दिया, ना रोक सकी, दिल में बुरा किया, तब भी अजर पा जाऊंगी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो इतने प्यारे प्यारे मौके देते हैं। और कहीं भी बस अपनी ज़ात पे भी तो काम करना है ना कि हम कैसे क्लेंजिंग करें और कैसे वो जो क्लेंजिंग हमारी हो रही है हम खुद सीख रहे हैं, हमने सोसाइटी को कैसे वापस देना है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो इतना आसान वो भी कर दिया कि तुम्हें दरोगा बना के तो नहीं भेजा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया था और उन्हीं की वजह से हमें बताया कि तुम्हें दरोगा नहीं बनाया, तुम्हारा काम सिर्फ अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचा देना है। तो वो तो बहुत आसान बात है। और इतना अजर जिसकी कोई हद नहीं। और अगर हम देखते हैं सोसाइटी में कोई ऐसी चीज़ होते हुए जिसको हम ये लगे कि ये काम तो है इतना, ये जैसे होता है ना कि दिल ही आ जाता है कि मुझे भी करना है, मुझे भी लेना है, मुझे भी ऐसे रखना है। लेकिन आप ये सोचें कि ये तो मेरे रब को पसंद नहीं है और जब वो नहीं करते तो आप सोचें वो तो फिर इतना बड़ा जिहाद हो जाएगा और वो तो इतना बड़ा उसका अजर हो जाएगा। तो मुसलसल दुनिया जो है ये तो बड़ी नेमत है हमारे लिए, क्योंकि यही तो जन्नत में ले जाएगी हम लोगों को ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ किया करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें असल समझ आ जाए दीन की। और जनाब एक अनाउंसमेंट है इंशाल्लाह ये जो कमिंग मंथ है इसमें, क्योंकि हमारी सूरत अल बकरा जो पहले स्टूडेंट है उनकी कंप्लीट हो रही है। आई वाज सो मच एक्साइटेड कि अल्हम्दुलिल्लाह देखें इतनी कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरा आप लोगों को तर्जुमा और तफसीर के साथ उसकी समझ आ जाए। मैं हमेशा ये कहती हूँ देखो सिर्फ 12 और 15 मिनट क्या वो आप लोगों को लेसन जाता है जो आप लोगों ने तफसीर जाननी होती है। लेकिन अगर आपको डिटेल देखना है तो देन आप यूट्यूब में जाके जो मेरे लेक्चर्स है वो भी सुन सकते हैं। तो इतना अच्छा ये लगता है कि अंडरस्टैंडिंग होना शुरू हो जाती है ना कि ओ माय गॉड कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या अहकामात दिए हैं। मुझे अभी तक भी याद आता है कि मेरी एक जानने वाली थी, उन्होंने कहा कि मैंने पढ़ी है सूरत बकरा, क्योंकि वो घर में पढ़ी थी ना जैसे तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं। तो शी सेड कि उसमें तो गाय का ही जिक्र है, मुझे कुछ समझ नहीं आई। तो मैं उनको ये कहती थी कि एक दफ़ा तफसीर के साथ पढ़ ले, मेरे साथ पढ़ ले एक दफ़ा, क्योंकि मेरी दोस्त थी। तो ऐसे कि फिर पता चलेगा कि इसमें कितने ज़्यादा अहकामात है और कितनी खुशखबरी है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ग्रेजुएशन है। फिर सबसे पहला हमारा बैच था जिन्होंने कुरान पाक तजवीद के साथ पढ़ना, जिनको नहीं आता था वो पढ़ रहे थे, तो उनका पूरा एक वो कंप्लीट हो गया कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह अब वो पूरे तजवीद के साथ पढ़ सकेंगे, उनकी भी ग्रेजुएशन है। और उसके बाद नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ एक नंबर शेयर करूंगी। वो टीचर्स जो पढ़ाना चाहते हैं वो फिर उस नंबर से कांटेक्ट करेंगे, क्योंकि आजकल अल्हम्दुलिल्लाह जिन टीचर्स ने ऑलरेडी अपने नाम लिखवाए हुए थे उनकी भी ट्रेनिंग हो रही है और उनको तैयार किया जा रहा है। जो अगला कोर्स वो टू वो ट्रांसलेशन का दोबारा से हम शुरू करेंगे तो उससे पहले वो इंशाल्लाह तैयार हो जाएगी। तो आप लोगों को इंशाल्लाह एक वीक नेक्स्ट वीक में आप लोगों के साथ मैं व्हाट्सएप का वो नंबर शेयर कर दूंगी। इंडिया से जो है टीचर्स लीना वहाँ पे हैं सुपरवाइज़र, और पाकिस्तान में तहरीम रमज़ान है और आजकल बल्कि तहरीम के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, वो भी बेचारी बहुत बिजी है, वो एमए इस्लामियात में कर रही है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी भी आसानियाँ करे। देखें माशाल्लाह इतनी हिम्मत वाली है कि ये पूरा पाकिस्तान का विंग भी हैंडल करती है। सदफ बेसिकली, थैंक यू वेरी मच, मारिया, ये सारी टीम है जो मिल के सारे काम कर रहे होते हैं ना।
تو تحریم کا جیسے میں بتا رہی تھی ماشاءاللہ 3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس کے ساتھ وہ آرگنائزیشن کا بھی سارا دیکھ رہی ہے اور ساتھ ساتھ وہ ایم اے اسلامیات کر رہی ہے، اور انشاءاللہ وہ اسی طرح سے بہت محنتی بچیاں ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری بچیوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ تو آئیے جناب ہم اپنی کلاس کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آج کی جو حدیث ہے، کیونکہ اکثر ہم لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، کیونکہ خواب کا معاملہ ہے نا، یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہوتا ہے کہ اگر خواب بعض لوگوں کو آتی نہیں ہے، بعض لوگوں کو کم آتی ہیں، بعض لوگوں کو زیادہ آتی ہیں، تو جیسے اگر کبھی بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے اگر اچھی خواب آتی ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ڈر والی خواب ہوتی ہے، تو پھر ہم کیا کریں، کیسا معاملہ رکھنا ہے، تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کیا رہنمائی کی ہے، ہمیں یہ بہت ضروری ہے دیکھنا، کیونکہ خواب جو ہے نا وہ نبوت کا 40واں حصہ ہے، اور بخاری میں آتا ہے 46واں حصہ، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب خوشخبریاں آتی ہیں نا، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں الہام ہو جاتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ ہم اس چیز کو سمجھ سکیں، کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 1197، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ نیک خواب جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اور برا خواب شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اور اگر تم میں سے کسی کو کوئی خواب آتا ہے اور اس کو اس میں سے کوئی چیز بری لگتی ہے، مطلب سمجھ آتی ہے کہ تو برا خواب ہے، تو پھر اس نے کیا کرنا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ آپ لوگ پلیز اپنے گھر میں بھی، اور جو کلاس نہیں سن رہا ہوتا ہے، جیسے آپ جانتے ہیں کسی کو ملتے ہیں تو ضرور بتائیے گا کہ اگر خواب برا ہے، کیونکہ ڈر کے مارے اکثر آنکھ کھل جاتی ہے نا فوراً، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے لیفٹ سائڈ پہ، دس از مائی رائٹ، دس از مائی لیفٹ، ٹھیک ہے، لیفٹ سائڈ پہ 3 دفعہ آپ نے تھو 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 ایسے ہوتا ہے نا، جیسے اس طرح سے آپ نے کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ پڑھنا ہے آپ نے، اور پھر آپ سو جائے انشاءاللہ۔ تو اچھا، اب ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ جب لیفٹ سائڈ پہ آپ کے ہسبینڈ نہ سوئیں، شیطان تو بھاگ جائے گا، میاں نے ایک رکھ کے مار دینی ہے کہ یہ میرے منہ پہ کیوں تھوک رہی ہو، لیکن anyway مذاق کر رہی ہوں، کہ آپ نے 3 دفعہ تھو تھو کرنا ہے، اور پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ اب وہ خواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نقصان نہیں دے گا، اور وہ خواب نہیں بتانا، اور اس کے بعد یہ کہ وہ خواب جو ہے وہ آپ نے کسی کے ساتھ بھی بیان نہیں کرنا، کسی کو وہ خواب نہیں سنانا۔ ہمیں مصیبت کیا ہو جاتی ہے کہ دیکھوں تو صحیح کہ اس کا کیا مطلب ہے، یہ آخر مجھے اتنا خواب کیوں آ رہا ہے، یہ مجھے بار بار ایک ہی خواب آتا جا رہا ہے، اور اگر وہ برا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اور آپ نے جو رسول اللہ نے ایک طریقہ بتا دیا کہ وہ ہوگا ہی نہیں اگر آپ ایسے کرو گے۔ پھر بہت ایسے دل ہوتا ہے صبح اٹھ کے صدقہ دے دیں، 1 روپیہ دیتے ہیں، ملین دیتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق، تو صدقہ دے دیں، تو انشاءاللہ وہ خواب ہیپن نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اچھا خواب ہو تو خوش ہو جاؤ، اور اپنے دوست سے اس کو بیان کر سکتے ہو، آپ کے جو لو ونس ہیں ان کو آپ بتا سکتے ہیں، لیکن برا خواب آپ نے نہیں بتانا۔ آج بلکہ یہ میں سوچ ہی رہی تھی نا کہ آج کی کلاس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، تو سمر جو عثمان کی بیٹی ہے نا، اس کا بلکہ میں نے ویڈیو بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا اس کی گریجویشن کا۔ آئی واز سو مچ ایکسائٹیڈ، کیونکہ میری بڑی خواہش تھی کہ وہ اسلامک اسکول میں جائے، اور مجھے ڈر تھا کہ عثمان نہیں کرائے گا، تو لیکن الحمدللہ عروبہ اور عثمان نے ڈیسائیڈ کیا کہ ٹھیک ہے ہم جا کے دیکھتے ہیں، تو ان کو بہت اچھا لگا اسکول، اور الحمدللہ وہ شروع سے اسکول میں جا رہی ہے۔ اب چھوٹی والی بہن جو ہے اس کا بھی اللہ کا شکر ہے کہ اس کی بھی باری آ گئی، کیونکہ یہاں پہ اسلامک اسکول میں ایڈمیشن ملنا اتنا مشکل ہے، جیسے ہم پاکستان میں نہیں کہتے کہ اسکول جو امریکن اسکول ہے وہاں کے لیے بچوں کو پہلے سے تیار کرتے ہیں کیونکہ ایڈمیشن نہیں ملتا، اور امریکہ میں ہمارا الٹا حال ہوتا ہے کہ اسلامک اسکول میں ایڈمیشن نہیں ملتا، جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا اسی وقت سے، مجھے سمر کا بھی یاد ہے اور لائبہ کا بھی یاد ہے کہ جب وہ پیدا ہوئی تھی اسی وقت ہم نے اس کا نام لکھوا دیا تھا اس ڈر سے کہ اس کو ایڈمیشن نہیں ملے گا، لیکن کیونکہ سمر جا رہی تھی آلریڈی، تو الحمدللہ اس کی بہن کا ایک وہ فائدہ ہو گیا کہ چھوٹی کو بھی ایڈمیشن مل گیا، وہاں چھوٹی تو 3 سال کی ابھی، لیکن الحمدللہ ابھی سمر میں وہ جائے گی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو اپنی حفاظتوں میں رکھیں، آمین ثم آمین۔
تو انشاءاللہ جی میں آپ لوگوں کے سامنے ساتھ نیکسٹ ویک میں وہ نمبر واٹس ایپ کا شیئر کر دوں گی ٹیچرز کے لیے، اور اس کے بعد گریجویشن جیسے ختم ہوگی تو اس کے بعد آپ لوگوں کو یہ جو نیا کورس ہوگا نا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن اینڈ تفسیر کا، شروع سے الحمد سے ہم سٹارٹ کریں گے دوبارہ سے، یہ 3rd بیچ ہمارا ہوگا. تو وہ اسٹوڈنٹ جنہوں نے پہلے ایڈمیشن نہیں لیا تو انشاءاللہ وہ اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی ٹیچرز ابھی تیاری پکڑ رہی ہیں، پوری طرح سے وہ تیار ہو رہی ہیں. تو آئیے جناب اب آتے ہیں سورۃ التوبہ آیت نمبر 77. آپ لوگوں نے اپنے مصحف کھولے ہوئے ہیں نا، اور اپنے پین بھی آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہوں گے مجھے امید ہے، اور آپ لوگ نوٹس بھی لکھ رہے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بس توفیق عطا کرے. بہت ڈر لگتا ہے. اور سورۃ توبہ تو ویسے ہی شروع سے اب تک جو پڑھ رہے ہیں تو سوائے اس کے کہ وہ جو مومنین کی آیات آئی تھیں جس نے دل کو کہتے ہیں نا ٹھنڈ ڈال دی تھی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا مومنین کا کیا شان اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کی تھی، تو پھر واپس وہی منافقین کی بات آ جاتی ہے. آج ہم یہی دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس میں کیا احکامات دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ دعا کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اتنا مضبوط کر دے کہ جب میں عمل کے پاس ہوں نا کہ ٹھیک ہے مجھے یہ سمجھ آ گئی میں نے عمل کرنا ہے، تو یا اللہ میرے لیے آسان بھی کر دے. آمین. تو آیت نمبر 77 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَعَاقَبَهُمْ، تو فَعَاقَبَهُمْ تو اس نے سزا دی ان کو. اس نے کس نے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سزا دی ان کو نفاق ڈال کر فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، الی یوم یلقونہ، اس دن تک جس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی. غور کیجیے، یہ دنیا کی سزا کی بات ہو رہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ جو سزا بتا رہے ہیں یہ کس کی سزا بتا رہے ہیں. اس سے پہلی آیا آپ نے جب میں نے لاسٹ ہم نے کلاس ختم کی تھی تو کون سی آیا پڑھی تھی آپ کو یاد ہے؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ وَمِنْهُمْ، اور ان میں سے مسلمانوں کی بات ہو رہی تھی نا، کہ یہ لوگ جو ہوتے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے تھے کہ منہم، یہ جو منافقین کا گروپ بن رہا ہے نا، ان میں سے من عاہد اللہ، کہ جس نے عہد کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، لائن آتانا من فضلہ لنصدقن ولنکونن من الصالحین، تو اے اللہ اگر تو نے ہمیں یہ عطا کر دیا نا تو پھر میں بے شمار صدقہ دوں گا. صدقے کہ ہم پڑھ رہے تھے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اناؤنس کر دیا تھا کہ تبوک کے لیے صدقے کی ضرورت ہے، اور انہوں نے صحابہ کا مذاق اڑایا تھا. آگے آئے گا اس کے بارے میں. تو وہ لوگ جو اللہ سے عہد کر کے توڑتے ہیں اس کی سزا دیکھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک انسان کر رہا ہے نا، یہ سزا دے رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دنیا میں نفاق ڈال کر. آپ نے اکثر یہ سنا ہے نا کہ ہم لوگ کہتے ہیں ہائے اتنی کوشش کرتے ہیں نفاق، مطلب پھر چغلی لگ جاتی ہے، پھر ایسی چیز ہو جاتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی ہو جاتی ہے. اچھا اس کو مطلب کئی لوگوں کو تو دیکھو کہ وہ آتے نہیں جاتی ہیں، مطلب بوڑھے ہی ہو جاتے ہیں پھر بھی ویسے کی ویسی حرکتیں، کسی کا مذاق اڑانا، کسی کو تانے دینا، کسی کے چغلی لگا دینا، جھوٹ بول دینا، پھر مذاق اڑانا، اللہ کے شاعر اللہ کا مذاق، جیسے کسی کو دیکھو حجاب میں یا اس حالت میں دیکھو ان کا مذاق اڑانا. یہ وہ چیزیں ہیں یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ سزا دے گا انہیں. تو یہ سزا جو دے رہے ہیں نفاق کی، وہ اس لیے نہیں کہ اس نے نماز نہیں پڑھی تو اس لیے سزا ہے، اس نے روزہ نہیں رکھا اس لیے سزا ہے، اس نے حج نہیں کیا تھا اس لیے سزا ہے، اس نے جہاد پہ نہیں گیا اس لیے سزا ہے. یہ سزا کس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ دے رہے ہیں؟ انہوں نے جو اللہ سے عہد کیے تھے نا اس کو پورا نہیں کیا. اب دیکھیے عہد کو بھی اب ذرا دیکھیے. سورۃ صف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والو یا ایھا الذین آمنو، تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. اللہ کے ہاں یہ بات بڑی ناراضگی والی ہے کہ تم وہ بات کہو جو تم نہ کرو. تو ہم یہ دیکھیں کہ کہیں اللہ نہ کرے کہ ہم تو ایسا نہیں کر رہے ہیں. اب سب سے پہلا عہد دیکھیے جو میں نے اور آپ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ایسا مسلمان کیا تھا، اور وہ عہد کیا تھا لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی مالک نہیں ہے، کوئی مدبر نہیں ہے، کوئی میرا خالق نہیں ہے. جب مالک وہ ہے تو میں تو عبد ہوئی نا. تو اللہ کے حکم کو میں ماننے کے لیے اپنے آپ کو تو اپلیکیشن دے دی کہ یا اللہ میں اس لیے تیار ہو گئی ہوں کہ جو تیرا حکم ہوگا میں اس کے مطابق اپنی زندگی، اپنا جان، اپنا مال سب کچھ تیرے لیے لگا دوں گی. کدھر ہے ہمارے حکم؟
اللہ کے حکم کی اپلائی کرنے کے لیے اس پہ عمل کدھر ہے ہمارا؟ آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر سے سنیے، وَمِنْهُمْ مَنْ آهَدَ اللَّهُ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ۔ اب دیکھیے جو نکاح ہے وہ بھی ایک عہد ہے جس میں لڑکا اور لڑکی اللہ کو گواہ بنا کر ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں کہ ہم ایک نئی زندگی شروع کر رہے ہیں، اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہمیں ملیں گی اس کو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگیاں گزاریں گے۔ سب سے بڑی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی فوراً کیا ملتی ہے؟ اس کو اولاد کی شکل میں ملتی ہے، اور وہ اولاد جو اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے عطا کریں گے، کیونکہ گھر وہی یونٹ پہ تو سارا کام ہے کہ وہ اولاد کو میں اللہ کی پہچان دوں گی، اس اولاد کو میں اس کا مقصد کیا ہے، اس کا مقصد حیات کیا ہے، وہ میں اس کو بتاؤں گی، کیونکہ میں نے اللہ کے نام سے اس رشتے کو جوڑا ہے۔ اور اب تیسری بات آپ دیکھیے، جب ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا، میرے ماں باپ تھے یا پھر ان کے ماں باپ تھے، اس سے زیادہ عرصہ تو دور کی بات نہیں ہے نا، ابھی ریسنٹ بات ہے، پاکستان لینے کے لیے کیا نعرہ لگایا تھا ہم نے؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ تو آج کدھر ہے وہ نعرہ؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے جو اپنے عہد پورے نہیں کیے، فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ، تو انہوں نے بخل کر دیا، وہ بھول گئے اور اپنے عہد۔ اور اب یہ دیکھیے تو بڑی بڑی بات کہہ رہی ہوں نا، اب اپنی زندگی میں آ جائیے، ہماری دعائیں ذرا یاد کیجئے کہ جب ہم اللہ نہ کرے ویسے جب اتنی مشکل آتی ہے تو ہماری دعاؤں کا کیا لیول ہوتا ہے، ہمارے سجدوں سے ہمارے سر نہیں اٹھتے کہ یا پاک پروردگار اگر تو نے یہ کر دیا تو میں اللہ سبحانہ تعالیٰ میں یہ کروں گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ میں یہ کروں گی۔ پھر جب اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں پھر ہم بھول جاتے ہیں سارا کچھ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ مانگ کے اپنے بچوں کے، یا اللہ کوئی رشتے اچھے مل جائیں، بچی کا رشتہ اچھا مل جائے، بچے کا رشتہ اچھا مل جائے، بیمار ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو صحت دے دے، اور یہ نیچرل ہے، ہم سب بھی مانگتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر تو نے ایسا کر دیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں۔ پھر انہی شادیوں پہ ہم اپنے رب کو کتنا ناراض کرتے ہیں، کتنا ناراض کرتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو ایسا کرتا ہے نا اس کی سزا کیا ہے؟ فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دے دیتے ہیں، ڈال دیتے ہیں نفاق فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، الی یوم یلقونہ، قیامت کے دن تک اس کے دل اندر نفاق ڈال دیں گے۔ تو اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ یہ آیت اگر ہمیں سمجھ آ رہی ہے تو اب ہم کیا کریں کہ اپنے آپ کو دیکھیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم یہ ساری چیزیں کہ میرے اندر ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا پھر کریں، توبہ کریں کہ یا پاک پروردگار مجھے توفیق عطا کر کہ میرے اندر جو یہ بری خصلتیں ہیں کہ میں پھر کسی کی چغلی لگاتی ہوں، یا میں جھوٹ بول دیتی ہوں، یا میں مذاق اڑا دیتی ہوں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے اور مجھے توفیق عطا کر کہ میرے اندر سے یہ خصلتیں نکل جائیں، کیونکہ دنیا ابھی عمل کی جگہ ہے نا، ابھی تو توبہ بھی قبول ہو جائے گی، مرنے کے بعد تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ اکبر کہ یہ کیوں کیا تھا؟ بما اخلفو، وجہ کیا تھی کہ بما اخلفو، کہ انہوں نے خلاف کیا اللہ کے، ما وعدوہ، جو اللہ سے انہوں نے وعدے کیے تھے نا اس کا انہوں نے خلاف ورزی کی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ سزا دے دی۔ آسان ہے نا، سمجھ تو آ رہی ہے نا ہمیں، عمل مشکل ہے، آیت سمجھنی آسان ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، کیونکہ یہ جھوٹ بولتے تھے، جب یہ عہد کرتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ میں مل جائے گی چیز، اس کے بعد کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھول جائیں کہ ایسی بات کو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں بھی بتا دیتے ہیں انسان کو، اور آخرت میں بھی اس کو اس کی سزا ملے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیے آیت نمبر 78 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم یعلموا، کیا وہ نہیں جانتے، ان اللہ، کہ بے شک اللہ، یعلم سرہم، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں جو وہ راز، مطلب جو چھپا کے کرتے ہیں نا، وَنَجْوَاهُمْ، اور ان کی سرگوشیاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ فرشتے دیکھیں کرامن کاتبین بیٹھے ہوئے نا، ایک ایک بات کہتے ہیں، ہم منہ سے کوئی بات نہیں نکالتے، وہ اچک لیتے ہیں بات کو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو وہ بھی نہیں جانتے کہ ہمارے دل میں کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بھی جانتے ہیں جو ہم چھپ کے بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اور کئی باتیں آپ خود یاد کریں کہ ایسی ہوتی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو بھی نہیں بتا سکتے،
کبھی ہوتا ہے کہ کوئی اللہ نہ کرے کوئی گناہ کی ایسی چیز ہو جاتی ہے، بعد میں جب ہمارا شعور بیدار ہوتا ہے ہمیں یہ لگتا ہے ہائے اپنے آپ سے وہ ریپیٹ کرتے ہوئے بھی ہمیں ڈر لگتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ جو سرا، وہ جو تم سرگوشیاں کر کے کرتے ہو، جو تم چھپا کے کرتے ہو، میں تو وہ بھی جانتا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں، اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ایک نام کو اگر آپ لے لیں نا، سمیع، آپ سوچیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سننے والا ہے. ہم پڑھتے ہیں نا سمیع بصیر، وہ دیکھنے والا ہے. جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ دیکھیں نماز، جائے نماز پہ بھی لکھ کے رکھتے، جیسے آپ کے فریج کے اوپر لکھ کے رکھتے کہ اللہ از واچنگ می. اگر ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صرف ایک صفت کی سمجھ آ جائے گی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ از واچنگ می، تو ہماری ساری زندگی بدل کے رہ جائے گی. اور آپ دیکھیے اگر سمیع کی بات کرتے ہیں، اب میں لاسٹ حج پہ میں یہ بات ہوئی تھی، میں نے تب بھی یہ بیان کیا تھا، آپ لوگوں میں سے بہت سے نئے بھی اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سننے والے ہیں نا. تو عرفات کے میدان میں اتنے لوگ، اب دیکھیے بے شمار لوگ وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں، وہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ مانگ رہے ہوتے ہیں کہ ساتھ والے بندے کو صرف ہجکیوں کی آواز آتی ہے یا پھر سرگوشیاں چھوٹی، مطلب پتہ چلتا ہے کہ کوئی مانگ رہا ہے، کیونکہ اتنا رش ہوتا ہے، ہم ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہوتے ہیں. ایک ہی وقت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان لاکھوں لوگوں کی دعائیں سن رہے ہوتے ہیں اور ان کو دے رہے ہوتے ہیں. اور نہ صرف وہاں پہ، آپ دیکھیے پوری دنیا میں کہاں کہاں لوگ اس وقت مانگ رہے ہوتے ہیں. نہ صرف انسان، حیوان، چرند پرند اور مچھلیاں، پانی کے اندر جتنی چیزیں ہیں، درخت، ہر چیز آپ دیکھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا کہ اے لوگوں تمہیں نہیں پتا کہ ان کی عبادت کیسی ہے، یہ جو تمام مخلوق اللہ کی عبادت کرتی ہے. تو ایک ہی وقت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر ایک کی بات سنتے ہیں. تو کیا وہ الا یعلم من خلق، کہ وہ جس نے تمہیں پیدا کیا ہے وہی نہیں جانے گا کہ تم کیا کہہ رہے ہو اور کیا کر رہے ہو، تو تم کس کو دھوکہ دے رہے ہو. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنَّ اللَّهَ، اور بے شک اللہ علام الغیوب، غیوب کو، غائبوں کو جاننے والا ہے. اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہم نے سورۃ بقرہ میں بھی پڑھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ تو جب بھی مجھے پکارتا ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. اب لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. تو اتنی پیاری بات لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا تھا کہ ان کو بتا دو کہ یہ پوچھتے ہیں وہ کہ میرا وہ کیا تھا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، کہ جب بھی میرا بندہ تم سے پوچھتا ہے میرے بارے میں تو ان کو بتا دو کہ میں سنتا ہوں. جب بھی وہ پکارتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اچھا جی جائے نماز میں بیٹھے گا یا پھر مسجد میں جائے گا یا پھر حرم میں آئے گا تو میں سنوں گا. کتنی پیاری آیا ہے کہ جب بھی میرا بندہ، جس حال میں بھی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے، میں اس کی آواز کو سنتا ہوں. لیکن آپ دیکھیے آگے شرط ہے، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مان لیں، وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور ان کو بھی چاہیے کہ وہ ایمان لے کے آئیں تاکہ وہ ہدایت پا سکیں. ہم کبھی ہوتا ہے نا کہ دعائیں کیوں نہیں قبول ہوتی ہیں. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ایک طریقہ ہے کہ پہلے آپ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے توبہ کے نفل پڑھ لیں کہ یا پاک پروردگار، کیونکہ گناہ جو ہوتے ہیں نا وہ دعا کی قبولیت میں حائل ہو جاتے ہیں. تو پہلے آپ نفل پڑھ لیں توبہ کے، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے کوئی بھی گناہ ہوئے ہیں مجھے معاف کر دے، کوئی بھی چھپ کے کیے ہیں، لانیاں کیے ہیں، جیسے بھی کیا مجھے معاف کر دے. اس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب گناہ ہمارے راستے سے ختم ہو جائیں گے تو دعا کی قبولیت آسان ہو جاتی ہے. اللہ اکبر. آیت نمبر 79 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین، وہ لوگ جو یلمزون، وہ جو تانا دیتے ہیں، تان کرتے ہیں ایک دوسرے کو، الزام لگاتے ہیں، ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں. یہ کس سے ہوتا ہے؟ دیکھیں زبان کا فتنہ، یہ اتنا بڑا فتنہ ہے. اب اس کی سزا آپ آگے جا کے دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ جو تان دیتے ہیں، المطوعین، خوشی سے دینے والوں کو، من المومنین، مومنوں میں سے، پھر صدقاتی، صدقات کے بارے میں، والذین، اور وہ لوگ جو لا یجدون، نہیں پاتے، الا جہدہم، مگر یہ کہ وہ اپنی محنت سے، فیسخرون، تو وہ مذاق اڑاتے ہیں، منہم، ان کا.
اب اس کی شان نزول بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ دیکھیے یہ آیا کو غور سے سمجھیے، یہ اتنا بڑا سبق ہے کہ وہ لوگ جو دوسروں کا مذاق اڑاتے ہیں، اب یہ کس سے بات ہو رہی ہے؟ یہ کن کی بات ہو رہی ہے؟ منافقین کی بات ہو رہی ہے نا۔ اور منافق کون تھے؟ یہ مسلمان تھے، نماز پڑھتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، لیکن یہ جو ان کی خصلتیں تھیں نا، جو انسان کی وہ چیزیں ہوتی ہیں جو ان کی عادات بن جاتی ہیں، یا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہم نے تو اتنی عبادت کی تو پھر یہ بات تو خیر ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہی چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ وہ لوگ جو تانے دیتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں ان لوگوں کا جو خوشی سے صدقے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں دیتے ہیں۔ یہ کس کی بات ہو رہی تھی کہ عبداللہ بن عوف جو ہیں ان کا یہ تھا، یہ بہت پیسے والے صحابی تھے، بہت امیر تھے۔ تو انہوں نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک کی جنگ کے لیے نکلنا تھا نا، تو اناؤنس ہوا تھا، یہ آپ نے پہلے تبوک کا پڑھا ہے اور آگے بھی اس کی بہت ڈیٹیل انشاءاللہ آئے گی، کیونکہ اتنی سپر پاور کے ساتھ لڑائی تھی۔ اور آپ دیکھیے کہ اناؤنسمنٹ ہوئی، کیونکہ سفر تھا، کھانے کے لیے چیزیں چاہیے تھی، سواری کے لیے چیزیں چاہیے تھی، پھر اس کے علاوہ جو جنگی سامان تھا اس کے لیے چاہیے تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی جنگ تھی جس میں اناؤنس کیا گیا تھا کہ ضرورت ہے صدقات کی۔ تو پھر کہتے ہیں صحابہ نے تو الحمدللہ ایسے دیا تھا۔ اسی موقع پر حضرت ابوبکر صدیق گھر کا پورا سامان لے آئے تھے، حضرت عمر اپنے گھر کا آدھا سامان لائے تھے، جس کے وہ یہ کہتے تھے کہ میں اتنا خوش تھا کہ آج میں ابوبکر کو ہرا دوں گا۔ اور جب میں وہاں پہنچا تو میں نے کہا کہ ابوبکر کو کوئی نہیں ہرا سکتا۔ یہ اسی وقت کی یہ بات تھی کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں کہ رسول اللہ، کیونکہ وہ بہت سامان دے رہے تھے، پھر واپس آئے اور آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ میرے پاس 4000 دینار ہیں، تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ میں 2000 جو ہے وہ میں اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں اور 2000 میں اپنے گھر والوں کے لیے رکھ دوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی تھی کہ عبد الرحمن، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے گھر میں جو تم سامان دینار رکھیں اس میں بھی برکت عطا کرے، اور جو تم نے اللہ کی راہ میں دی ہیں اس میں بھی برکت عطا کرے کہ قیامت کے دن یہ پہاڑ جتنے اجر تمہیں ملے اس کے۔ اور پھر اسی وقت ایک تھے صحابی، ان کا نام تھا ابو عقیل۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، اتنی پیاری ان کی بات لگتی ہے کہ جب انہوں نے سنا نا، یہ جو ہم آگے پڑھے نا، اللہ جودا مگر یہ کہ ان کی محنت ہی تھی جو وہ لے کے آئے تھے صدقات میں۔ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ ہم جب صدقہ دینے کی باری آتی ہے ہمارے دل میں اکثر یہ بات آتی ہے کہ میرے پاس تو اتنا ہے نہیں، میں کہاں سے صدقہ دوں، یا ابھی تو دیا تھا اب تو ختم ہو گئے، مطلب وہ والے پیسے جو میں نے علیحدہ نکالے تھے، تو اپنے پیسے جو ہوتے ہیں اس میں ہمارا دھیان نہیں جاتا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ جب ابو عقیل کو پتہ چلا کہ یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اور ان کے پاس کچھ نہیں ہے، تو وہ پوری رات ایک یہودی کے پاس گئے تھے۔ تو اس زمانے میں ہوتا تھا جیسے کنویں کو، ابھی تو آپ لوگوں نے دیکھا، اور نئے والے بچوں نے تو یہ نہیں دیکھی ہوئی چیزیں کہ وہ بیل ہوتی ہے، وہ جوتتا جاتا ہے، جیسے وہ پانی نکلتا ہے اور وہ پانی کھیتوں کو سیراب کرتا ہے۔ پوری رات انہوں نے یہ کام کیا کہ وہ پوری رات وہ کنواں چلاتے رہے، اور جو پانی سے وہ یہودی کا کھیت جو ہے وہ سیراب کرتے رہے، اور آخر میں کیا ان کو ملا تھا؟ 2 سا، صرف 2 سا کھجوریں ملی تھی۔ تو وہ سا آپ سمجھ لیں کلو، 2 کلو کھجوریں ملی، تو ان میں سے 1 کلو انہوں نے اپنے گھر میں رکھی، تو 1 کلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کے آئے، اور انہوں نے کہا کہ میں یہ اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پیار آیا تھا، انہوں نے وہ کھجوریں لے کے جو سارا سامان تھا، آپ سوچے ذرا امیجن کریں کہ اناؤنسمنٹ جب ہوئی ہے تو کوئی پیچھے نہیں رہا تھا، صحابہ میں سے سبھی اپنے جو ان کو سمجھ آئی، عورتیں نے اپنے زیور، کسی نے اپنی رنگ دے دی، کسی نے اپنا سامان جو ان کو سمجھ آئی ہے، اپنے زیور میں کڑے دے دیے، سب کچھ، وہ سارا اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پورے ڈھیر کے اوپر ابو عقیل کی کھجوریں رکھ دیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا تمہیں اجر دے۔ تو جو منافقین بیٹھے ہوئے تھے نا، وہ آپس میں ایک دوسرے سے مذاق اڑانے لگے کہ دیکھو جی، یہ جا رہے ہیں سپر پاور سے لڑائی کرنے، اور اتنی کھجوریں لے کے تو یہ جا رہے ہیں لڑائی کرنے، تو انہوں نے کہاں سے واپس آ جانا ہے۔ تو ان کی جو آپس میں سرگوشیاں تھیں نا، ایک دوسرے سے بات کرے، ایسے کھلے عام تو نہیں کر رہے تھے نا، سرگوشیاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دی تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے الفاظ تک بتا دیے تھے کہ جیسے یہ تان دیتے ہیں، ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں۔ دیکھیں، مذاق اڑانا کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کا مذاق اڑا رہے ہیں نا، تو فار ایگزامپل کوئی اچھی کام کر رہا ہے، کسی کا حجاب کا فار ایگزامپل مذاق اڑا رہے ہیں،
ساتھ والا بیٹھا ہوا جس نے ابھی سوچا تھا کہ شاید مجھے بھی لینا ہے یا میں بھی ایسے کروں یا مجھے اب سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے، تو وہ بھی ڈسکریج ہو جائے گا، وہ بھی ڈر جاتے ہیں۔ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کوئی کسی کو ایسے نہیں روکتا کہ دیکھو یہ نیکی کا کام ہے، یہ نہ کرنا، یا یہ برائی کا کام ہے، اس کو کر لو، ایسے کوئی نہیں روکتا۔ یہ غور کیجئے گا اس بات پہ، ہمیشہ آپ کو اتنی خوبصورتی کے ساتھ وہ بتاتے ہیں، اور آگے اسی کا آئے گا کہ جیسے کہتے تھے کہ اتنی گرمی ہے تم کیسے جاؤ گے، دیکھو بچے ہیں گھر میں، ہمیشہ جاتے تو رہے ہو، پہلے کیا جہاد پہ نہیں گئے ہو کہ اس میں جانا تمہارا ضروری ہے؟ تو کس طرح سے باتیں کر کے روکتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ انہی کی بات کر رہے ہیں، اور ایک صحابی کا ذکر نہ ہونا تو وہ میرا خیال ہے، میں ٹائم کی وجہ سے کئی دفعہ ہوتا ہے میں بہت سی احادیث جو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر پاتی ہوں، لیکن اس کا مجھے بہت پیاری حدیث لگتی ہے کہ ابو دردہ جب انہوں نے سنا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو کہتے ہیں کہ بھاگے آگے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میں نے سنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ضرورت ہے، مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ فی سبیل اللہ دو، اللہ کو ضرورت ہے، تو اللہ کی راہ میں ضرورت ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، تو کہتے ہیں اچھا اگر میں دوں گا تو اس کا مجھے اجر ملے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بہت اجر دے گا۔ اور پھر وہ آیت جو نازل ہوئی تھی نا کہ ایک دانہ بوتے ہو تو 7 بالیاں نکلتی ہیں، 7 بالیوں پہ ہر بالی پہ 100 دانے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو 700 گنو، چاہے تو اس سے بھی زیادہ اجر دے۔ تو کہتے ہیں مجھے اتنا اجر ملے گا، تو ٹھیک ہے، میرا جو باغ ہے اس باغ میں ان کا اپنا گھر تھا، اور اس باغ میں چشمہ بہ رہا تھا، مطلب جیسے ہوتا ہے نا کہ پانی بھی اس باغ میں، تو اس مہنگا ترین باغ آپ سمجھے کہ وہ والا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کی راہ میں دیتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی اور بہت خوش گھر بھاگے گھر گئے، اور آپ دیکھیں باہر سے اپنی بیوی کو آواز دیتے ہیں، ام دردہ باہر آ جاؤ، میں نے باغ کا سودا کر دیا۔ تو بیوی نے کہا کہ کیا، کہاں سودا کیا؟ تو کہتے میں اللہ کے ساتھ سودا کر آیا ہوں۔ تو بیوی بھی دیکھے، کین یو امیجن، ہمیں کوئی ایسے کہے کہ گھر سے باہر نکلو میں سودا کر آیا ہوں، تو کہیں گے کیا دماغ خراب ہے، ہم نے کیا سڑک پہ جانا ہے، بچے کو لے کے کدھر جائیں گے؟ انہوں نے کہا اللہ کے ساتھ سودا کر رہے ہو، تو بڑا اچھا سودا کیا ہے۔ وہ فوراً اپنا سامان اٹھایا اور وہاں سے نکل گئے۔ ڈیفینیٹلی ان کے پاس اور بھی باغ تھے، لیکن کہنے کی بات ہے کہ کس طرح سے یہ لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں دیا کرتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی بات یہاں پہ بتائی کہ جو خوشی سے دیتے تھے، اور جو وَالَّذِينَ لَا يَجِدُونَ، اور وہ لوگ جو نہیں پاتے تھے، اِلَّا جُهْدَهُمْ، اللہ اکبر، مگر یہ کہ اپنی محنت، کہ محنت کر کے جو کمایا وہ اللہ کی راہ میں دے دیا، فَيَسْخُرُونَ مِنْهُمْ، تو وہ مذاق اڑاتے تھے ان کا۔ تو ان کی سزا کیا تھی؟ آپ دیکھیے، وہ مذاق اڑا رہے نا، بندہ سمجھتا ہے کہ میں تو مذاق اڑاتے وقت کہ میں تو اس کا مطلب جا رہا ہے، اس نے مجھے آگے سے کیا جواب دینا، ذرا اس کو ایسے بات کر کے تو اپنی جیسے ہوتا ہے نا دل کو ٹھنڈا کر کے کہ ذرا میں نے بھی اچھا سنا کے آئی ہوں اس کو۔ آپ غور کیجئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سخر اللہ منہم، کہ مذاق اڑاتا ہے اللہ ان کا۔ اللہ اکبر، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اللہ مذاق اڑاتا ہے ان کا۔ اللہ اکبر۔ اب آیت نمبر 80، اب یہ آیت بھی میں نے آپ کو پہلے کہا تھا نا کہ وہ جو آیت ہم نے پڑھی تھی سورہ توبہ میں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اگر تم کسی کو دیکھتے ہو کہ اللہ اس کو بے شمار، اس کے پاس رزق ہے، پیسے بے شمار ہیں، گھر ایسے ہیں تو گاڑیاں ایسی ہیں، تو اولاد میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی وسعت دی ہوئی ہے، تو اور تم دیکھتے ہو کہ اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کی نافرمانیوں والے کام کر رہے ہیں اور کھلے عام کر رہے ہیں، اور ان کو کچھ بھی نہیں ہو رہا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نہ فکر کرو، میں نے ان کو اولاد اور مال اسی لیے دیا تاکہ انہی سے اس کو عذاب دوں۔ تو میں نے آپ کو یہ کہا تھا نا کہ مجھے سب سے مشکل یہ آیت لگی تھی پڑھتے ہوئے، اور اب یہ دیکھیے کہ یہ آیت بھی کتنی مشکل ہے، اتنی مشکل ہے، اس کو ہضم کرنا مشکل ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں استغفر لہم، آپ بخشش مانگیے ان کے لیے۔ کن کو کہہ رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ استغفر لہم او لا تستغفر لہم، آپ ان کے لیے بخشش مانگیے یا نہ مانگیے۔ اللہ اکبر، ان تستغفر لہم 70 مرتن، اگر آپ ان کے لیے 70 بار بھی مغفرت مانگیں گے، فلن یغفر اللہ، تو اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا ان کو، لہم انہیں، ذالک بانہم، یہ اس وجہ سے ہے، کفروا باللہ ورسولہ، کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا تھا۔ اللہ اکبر،
अल्लाह अकबर, अल्लाह सुब्हाना। हमें तो ये उम्मीद है ना, देखिए हम तो सारा कुछ करते जाते हैं, बाद में हम सोचते हैं ना इंशाल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब हो जाएगी, अल्लाह करे अल्लाह करे अल्लाह करे। लेकिन आप ये आयत किधर लेके जाएंगे, कैसे इसको समझेंगे कि अल्लाह सुब्हाना ताला फरमा रहे हैं कि आप 70 बार भी मगफरत मांगेंगे इनके लिए जो ऐसे काम करते हैं, जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, तो अल्लाह माफ नहीं करेगा उनको। सॉरी। तो हम क्या करेंगे, आप सोचें। अल्लाह सुब्हाना ताला का गुस्सा आप इसमें देखिए कि किस तरह से अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ पे फरमाया कि वो तौबा, और किसके लिए। आप देखिए उससे पहले कौन सी आयत आ रही है, अल्लज़ीना यल्मिसूना, जो तान करते हैं, जो मजाक उड़ाते हैं, जो इल्ज़ाम लगाते हैं दूसरों पे। हमने ये पढ़ा ना, अल्लाह सुब्हाना ताला ने सूरत मुतफ़्फ़िफ़ीन में कहा था, वैलुल लिकुल्ली, सॉरी सूरत हुमज़ा में, कि वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिन लुमज़ा। वहाँ पे भी अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया, अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार, हमारी ये जो आदतें होती है ना, कभी हमें नहीं समझ आती है। वैसे तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह जिनकी ज़िंदगी में कुरान खुल गया है उनको ज़रूर इस बात की समझ आती है। लेकिन आप सोचिए जब हमारी ज़िंदगियों में कुरान नहीं खुला हुआ था, कई दफ़ा हम ऐसी चीज़ें जो करते थे तो अल्लाह सुब्हाना ताला का गुस्सा देख के लगता है कि अल्लाह ये चीज़ें जो हम समझते थे छोटी छोटी चीज़ें, इतना अल्लाह सुब्हाना ताला का गज़ब है कि अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते कि अगर तुम 70 बार भी मग़फ़िरत मांगोगे तो अल्लाह सुब्हाना ताला माफ़ नहीं करेंगे उनको, क्योंकि उन्होंने कुफ़र किया। अब कुफ़र को भी आप अंडरलाइन कीजिएगा क्योंकि आखिर में आएगा इसके बारे में। इन्होंने क्या कुफ़र किया था कि इन्होंने मजाक उड़ाया था मोमिनीन का। आप देखिए मोमिन की शान, आप देखें सुभान अल्लाह, कि मोमिन का मजाक उड़ा रहे हैं ना, तो अल्लाह सुब्हाना ताला उनकी जगह पे खुद आके उनके साथ उनकी जंग ले लेते हैं कि मैं तुम्हें बताता हूँ, अगर वो तुम्हें जवाब नहीं दे पा रहे हैं या वो इस काबिल नहीं, मतलब होता है ना कि कई दफ़ा कोई ऐसे इंप्रेस हो जाते हैं कि हाँ इसको मैं क्या जवाब दूँ, तो बेचारे चुप ही करके आ जाते हैं और फिर घर आके इतना दिल ख़राब होता है कि मेरे साथ आज ये पार्टी में हुआ था, या उसने मेरा यूँ मजाक उड़ाया था, या फिर इस तरह से मेरे साथ एटीट्यूड किया था। अक्सर लोगों के साथ ऐसे होता है। तो आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला का गुस्सा। अब इसकी शान नुज़ूल में भी मैं आपको बता देती हूँ कि अब्दुल्ला बिन उबई जो कि मुनाफिकीन का सरदार था बेसिकली, अब था क्यों ऐसा, बाद में मुसलमान हो गया था, लेकिन वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना तंग करता था। ये सेम वही बंदा था जो उहुद में 300 लोगों को, जिस वक्त इतनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रूरत थी, 300 लोगों को अपने साथ लेके वापस आ गया था। अब देखिए हम पढ़ते हैं ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि वो रहमतुल लिल आलमीन है, ना सिर्फ मुसलमानों के लिए, पूरे जहान के लिए। तो इस चीज़ को समझने के लिए आपको ये आयत को समझना होगा। आपको बहुत अच्छा भी लगेगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आप देखिए, अल्लाह अकबर। तो जब तबूक से वापसी पे ना ये अब्दुल्ला बिन अबी जो है ये फौत हो गया था। तो जैसे ये फौत हुआ ना, तो इनका बेटा जो अब्दुल्ला था बहुत नेक था, बहुत नेक था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत करता था। जब वो इसका बाप फौत होता है तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, तो आके कहा कि या रसूलुल्लाह आप मुझे अपना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे अपनी कमीज़ दे दें, मैं चाहता हूँ कि उस कमीज़ में, हम अक्सर ऐसे बात होती है, तबरक़ात की बात हो रही है कि हम कई दफ़ा सोचते हैं कि ये चीज़ बचा लेगी इसको, बंदे को कई दफ़ा होता है। यहाँ पे मैं भूल ना जाऊँ इसलिए मैं आपको बता देती हूँ, इम्पॉर्टेंट बात है कि अक्सर लोगों को आपने दुनिया में देखा कि कभी उन्होंने कुरान ही नहीं पढ़ा, देखा भी नहीं है, नमाज की भी कोई रगबत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। जब वो फौत हो जाते हैं ना, तो बेचारे हम जैसे लव्स जो होते हैं वो सारी मस्जिदों में करवा के कि उसने 200 कुरान पढ़ लिए तो इतने उनको बख्शे, तो उनको 50 कुरान बख्शे, तो उनको 60 कुरान बख्शे। अब देखें ज़रा कि क्या हाल होता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफीक अता करे कि हम दुनिया में अमल करने वाले बन जाए। तो यहाँ पे क्या था कि अब्दुल्ला बिन उबई का बेटा रसूलुल्लाह की कमीज लेके गया कि कफन जो करना है, वो कफन का एक हिस्सा जैसे कमीज का होता है, तो वो रसूलुल्लाह की पहना के, ताकि उस पर अजाब ना हो। बेटा था ना। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमीज दे दी, उनको पता था ये मुनाफिक है, इसके बावजूद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि उसका बेटा जो था वो बहुत मोहब्बत करता था, बहुत नेक था, तो उसने फिर रसूलुल्लाह से सेकंड बात क्या कही कि मैं चाहता हूँ कि मेरे बाप का जनाजा भी आप पढ़ाएं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, जब जनाजे का टाइम आएगा तो मुझे बता देना, तो मैं आ जाऊँगा।
تو کہتے ہیں کہ جس وقت وہ آ کے اس نے بتایا تو یہ جنازہ پڑھانے کے لیے رسول اللہ جانے لگے نا، تو حضرت عمر نے پیچھے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھام لیا اور کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو منافق ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ ہم استغفار بھی نہیں اس کے لیے کر سکتے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر تم نے دیکھا نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا ہے کہ میں استغفار کروں یا نہ کروں، تو میں 70 بار سے زیادہ استغفار کروں گا، ہو سکتا ہے کہ اللہ اس کو بخش دے، اللہ اس کو معاف کر دے۔ کیوں کہا تھا آپ کو پتہ ہے؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوزخ کو دیکھ کے آئے تھے جب معراج پہ گئے تھے نا۔ اب دیکھو ایک ہوتا ہے زبانی بات کہنا، ہم بھی پڑھتے ہیں نا، اسی لیے تو اتنا اثر نہیں ہو رہا ہوتا۔ کبھی ہم آنکھ سے دیکھ لیں کسی دشمن کو بھی، ہم دیکھتے ہیں نا کہ فلاں چور کو مار پڑی یا اس طرح سے، تو ہم کہتے ہیں ہاں یہ بیچارے کو مار پڑی، لیکن اگر ہمیں کوئی دکھا رہا ہوتا ہے نا، جیسے ہم یوٹیوب پہ یا ادھر ادھر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اگر ہمیں کوئی ایکچولی دکھا رہا ہو کہ کسی مجرم ہے بے شک، اس کو مار پڑ رہی ہے اور اس کو درد ہو رہی ہے، تو وہ بھی برداشت نہیں ہوتا، ایک دم سے دل سے نکلتا ہے کہ ہائے یہ معافی مانگ لے، اب یہ نہ کرے، اس کو بس چھوڑ دیں کسی طرح سے، ہوتا ہے نا ایسے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے، وہ دیکھ کے آئے تھے دوزخ نا، وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کی سزا کسی کو ملے۔ یہاں تک کہ کہتے جب اس کو قبر میں ڈالا گیا نا، تو رسول اللہ نے اس کو واپس لے کے اپنے گود میں اس کا سر رکھا تھا اور اپنا لعاب دہن جو ہے وہ اس کے منہ پہ لگایا تھا، تاکہ اللہ اکبر۔ تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں نے اس لیے ایسے کیا کہ اس کے جو قبیلے کے لوگ تھے نا، کیونکہ ان میں سے بہت سے ابھی لوگ تھے جو مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو کہتے ہیں کہ 1000 کے قریب اس کے بعد لوگ مسلمان ہوئے تھے، ان کی یہ دیکھ کے کہ کس طرح سے انہوں نے اس کے ساتھ سلوک کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو یہاں پہ جو یہ آیات تھی یہ بہت ڈرنے والی۔ آپ دیکھیں اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہہ رہے ہیں نا، تو آپ یہ دیکھیے کہ ہم میں سے بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں فلاں پیر جو ہے وہ بخشا دیں گے، یا ان کی وہ مطلب اگر ہم ان کی پتہ نہیں کیا کہتے ہیں بیعت کر لیں گے تو وہ فلاں ہم کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ کچھ نہیں ہے۔ یہ آیت ان کے سامنے رکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا فرمایا تھا، ہمارا عمل اگر اس میں کچھ کمی کوتاہی ہو جائے گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ ہمیں بخشا دیں گے، لیکن جب ہم پرچہ ہی خالی لے کے جائیں گے تو وہاں پہ کیا ہوگا ہمارے ساتھ۔ تو اب آگے آپ دیکھیے، میں نے آپ کو یہ کہا نا کافروں کو ذرا آپ نے انڈر لائن کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اس وجہ سے کیا کہ انہوں نے کفر کیا اللہ اور اس کے رسول سے، اللہ نہیں ہدایت دیتا ایسے لوگوں کو جو فاسق ہے۔ فاسق کون ہے؟ جو کھلے عام اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں اور اس پہ شرمندہ بھی نہیں ہوتے۔ اس لیے کہ جو کھلے عام نافرمانیاں کرتا ہے نا، اس کے لیے سب سے مشکل جو چیز ہو جاتی ہے نا، وہ پوری سوسائٹی کو پولیوٹ کر دیتا ہے، اور پھر وہ سوسائٹی جب خراب ہوتی ہے تو پھر سارا معاملہ ہی ختم ہو جاتا ہے نا۔ اس لیے آپ دیکھیں بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ منافق و فاسق کی بات جیسے کرتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے یہ کس طرح سے نہ صرف اپنی ذات کو نقصان دینا نا، اپنی ذات کو نقصان دینا اتنی بڑی بات نہیں ہوتی ہے، اس کی سزا ہے ڈیفینیٹلی، لیکن کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو آپ دوسروں میں ٹرانسفر کرتے ہیں، وہ جیسے وبا کی طرح پھیلتے ہیں۔ آپ نے کوئی فیشن ایسا کر لیا جو دوسرے کو اچھا لگا، وہ ایسا فیشن تھا جو اللہ کے احکامات کے خلاف تھا یا اللہ کی پسندیدہ نہیں تھا، تو اس کو دیکھ کے جتنے لوگ وہ کام کریں گے آپ سوچئے اتنے لوگوں کا گناہ جو ہے وہ پہلے بندے کے سر کے اوپر بھی آ جائے گا۔ اسی طرح سے چین کے ساتھ چلتا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ جیسے نیکی بڑھتی جاتی ہے نا، اسی طرح سے گناہ بھی بڑھتے جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 81 میں، کیا ٹائم ہوا ہے؟ 44 ابھی ہے الحمدللہ۔ فرح المخلفون کہ خوش ہو گئے پیچھے چھوڑے جانے والے۔ اب یہ کون تھے؟ یہ تبوک میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ پھر چلا گیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پیچھے جو منافق تھے نا، جو پیچھے رہ گئے تھے، اب ان کے بارے میں جو ان کے دل میں بھی باتیں آ رہی تھی نا، وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کر دی۔ کیوں بیان کر دی؟ اس لیے نہیں کہ قصے کہانیوں کی طرح کہ تمہیں بھی پتہ چلے کیا ہوا ہے، اس لیے کہ کہیں یہ والی بیماریاں، یہ والی عادتیں ہمارے اندر تو نہیں آ جاتی ہیں کہ ہم کبھی کسی نیکی کے راستے میں اگر نہیں اپنے آپ کو لے کے گئے یا ہم نہیں کر رہے ہیں تو ہم پیچھے رہ کے اس پہ خوش ہو رہے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، شکر ہے ہم نہیں گئے ہیں۔ تو یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا فرح المخلفون کہ خوش ہو گئے پیچھے چھوڑے جانے والے،
बिमा क़आदिहिम, अपने बैठे रहने पर, खिलाफा रसूल अल्लाह, पीछे अल्लाह के रसूल के, वकारिहू, और उन्होंने नापसंद किया, अन के युजाहिदू, कि वो जहाद करे, बि अम्वालिहिम व अनफुसिहिम, अपने मालों से और अपनी जानों से, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में। हमने ये पढ़ा था ना मोमिनों की शान के बारे में कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, कि मैं, ये मेरी इतनी फेवरेट आया है, मैं ऑलवेज जब होता है ना कि दिल कभी उदास होता है या कभी क़यामत का दिन याद आता है, कब्र का टाइम याद आता है, पुलसरात का टाइम याद आता है, तो एक डर सा होता है, तो मैं हमेशा ये आयत पढ़ के फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से फरमाती हूँ, या पाक परवरदिगार, आपने ही कहा था कुरान पाक में कि इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, या अल्लाह मेरी जान और मेरा माल सब तेरे लिए, मेरे अल्लाह मुझे बस, मैंने जन्नत के इर्स उसको खरीद लिया, अब आप खरीदे ना खरीदे, मैंने आके क़यामत के दिन आपसे कह देना है कि या पाक परवरदिगार, मैं तो बेचने को तैयार थी और आपने कहा था मुझे बख्श दें। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला बख्श देंगे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला मुनाफिकीन की इसके ऑपोजिट बात बता रहे हैं कि वो क्या करते हैं कि वो जिहाद करें अल्लाह की राह में माल और अपनी जानों से, उनको वो पसंद नहीं होता। वक़ालू, और कहा उन्होंने। अब यहाँ पे देखिए फिर वही बात, जुबान के फितने की बात हम पढ़ रहे थे ना कि किस तरह से तान देते थे, शुरू की बात मैं आपको बता रही हूँ। तो कौलू का वही मतलब होता है कि उन्होंने क्या कहा था, ला तनफिरू फिल हर, कि मत निकलो गर्मी में। अब ये कोई झूठी बात नहीं थी, मतलब उस जमाने में आपको पता है गर्मी तो थी ना, हमने तबूक का पढ़ा था कि सख्त तरीन गर्मी थी, फल पक चुके थे, अब सायेदार दरख्त बन चुके थे। अब उस जमाने में आप जरा इमेजिन करें कि अनाउंसमेंट हो रही है जाने के लिए, तो जाना कोई आसान नहीं था। अब सोचो कोई ऐसा थोड़ी था कि जहाज में बैठे एक जगह से दूसरी जगह चले गए, या गाड़ियों में बैठे, या बंद, कोई साया नहीं, ऊँटों की सवारियां, वो भी एक एक ऊँट पे कितने कितने सहाबी, और खाने को कुछ नहीं है, एक एक खजूर से उन्होंने कितने कितने दिन का सफ़र किया था, और कितनी गर्मी के हालत में वो निकले थे। तो ये कोई छोटा मामला तो नहीं था। अब ये जो लफ्ज़ है ना, वक़ालू ला तनफिरू फिल हर, असल में तो सही बात है। बिल्कुल आप ये सोचिए कि हम किसी को कहें कि देखो अब नेकी का काम वो कोई करने जा रहा है, कोई क्लासेस में जा रही है कि मैं चाहती हूँ कि मैं कुरान अब सीख लूँ, मैंने नहीं सीखा, तो हम किसी को कहें अभी तो तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे हैं, घर की इतनी जिम्मेदारी है, तुम छोड़ो अभी, क्या बाद में कर लेना। तो बात सही है कि उसके बच्चे भी छोटे हैं, घर का काम भी है, लेकिन आप रोक किससे रहे हैं, आप उसको बड़ी नेकी करने से रोक रहे हैं ना। तो ऐसे हर मामले में इस बात को आप फिट करके देखिएगा कि बात असल ही होती है, लेकिन दूसरी तरफ जो है वो हम किसी नेकी से अगर रोक रहे हैं, तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। आगे देखिएगा कि उसके बारे में क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, कुल कह दो नारू जहन्नमा अशद्दु हर्रा। इसको अंडरलाइन करें पूरे को, अक्सर आपको ये बात याद रहेगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि इनको कह दो कि नारू जहन्नमा, के जहन्नम की आग, अशद्दु, ज्यादा सख्त है, हर्रा, गर्मी के एतबार से, लौ कानू यफ़क़हून, काश कि तुम ये बात समझ लो। अब देखिए बाज़ दफ़ा ये होता है ना कि किसी ने हिजाब लिया हुआ है, फॉर एग्जांपल गर्मी का मौसम होता है इतना, तो बंदा कहता है कि हाय, मैं, कई दफ़ा लोग ये बात कहते हैं भाई मैं तो नहीं हिजाब ले सकती इतनी गर्मी में, मुझे तो वैसे ही ब्लड प्रेशर हो जाता है। उनको ये कहें, कुल कह दीजिए नारू जहन्नमा अशद्दु हर्रा, कि जहन्नम की आग बहुत सख्त है, दुनिया की गर्मी तो कुछ भी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जहन्नम की आग को 1000 साल तपाया गया था, तो वो लाल सुर्ख जैसे रंग की होती है वैसे हो गई थी, फिर उसको एक और 1000 साल उसको तपाया गया तो वो सफ़ेद हो गई, और फिर उसको एक और साल तपाया गया तो वो काली स्याह होगी, जैसे आज की रात होती है, आज मतलब काली स्याह रात है। तो उसी में अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ़ करे कि जो देखिए ऑनेस्टली जहन्नम के बारे में पढ़ के हमें यूँ लगता है कि पढ़ के तो कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो देख के आए थे ना, तो उन्होंने जो आके डिस्क्राइब किया था दोज़ख के बारे में, सहाबा हिचकियाँ ले लेके रोते थे, रोंगटे खड़े हो जाते थे उनके। तो आज हम कितनी दफ़ा पढ़ते हैं, अब पढ़ा है ना हमने, कुल कह दो नारू जहन्नम अशद्दु हर्रा, तो हाँ बस जहन्नम की आग बड़ी गर्म है। तो आप देखिए सूरत मुल्क में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाता है, वलिल्लज़ीना कफ़रू। अब मैंने कफ़रू को आपको अंडरलाइन कराया था ना कि आप इसको करें कि कौन, जो लोग इनकार करने वाले होते हैं,
कौन लोग इनकार करने वाले तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात का इनकार करने वाले होते हैं। हम पढ़ते हैं, हमें सब पता होता है, अच्छा अल्लाह ने ये फरमाया, अमल किधर जाता है? अमल में हम बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं कि जैसे हमने कभी ये पढ़ा ही नहीं, कभी सुना ही नहीं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम व बिसल मसीर, कि वो लोग जिन्होंने कुफर किया अपने रब के साथ कि उनके लिए जहन्नम का अजाब है और वो बहुत बुरा अजाब है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया इज़ा उल्कू फीहा सामिउ लहा शहीकम व हिया तफूर, कि जिस वक़्त उनको उसमें डाला जाएगा, अल्लाह अकबर, तो जहन्नम जो है ना वो चीख रही होगी, चंगाड़ रही होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जहन्नम को जब लाया जाएगा तो उसको 70,000 उसकी बागें होंगी। जैसे आप सोचे कि लोहे की चेन नहीं होती है, जैसे 70,000 बागें होंगी और एक एक बाग को 70,000 फरिश्ते पकड़े होंगे और वो चीख रही होगी और चंगाड़ रही होगी। क़यामत के दिन की बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते तकादु तमय्यज़ु मिनल गईज़, कि करीब है कि वो गुस्से से फट जाए। कुल्लमा उल्किया फीहा फौजुन सअलहुम खज़नतुहा अलम यातिकुम नज़ीर, कि फरिश्ते जिनके पास कोई इमोशंस नहीं होंगे, वो सिर्फ अल्लाह का हुक्म सुन रहे होंगे, उनका तो दिल भी नहीं बैठेगा कि हम क्या करें। लेकिन वो हैरान परेशान लोगों से जिनको वो घसीट के दोजख में फेंक रहे होंगे, उनको पूछेंगे कि तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया था, किसी ने नहीं बताया था कि तुम जो दुनिया में कर रहे हो उसका क्या आखिर में होगा? तो क्या कहेंगे वो लोग? कालू, तो वो कहेंगे बला कद जाना नज़ीर, कि हाँ आया था, बला क्यों नहीं आया था हमें डराने वाला। फ़कज़्ज़बना व कुल्ना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै, उस वक़्त हमने बस ये कह दिया था अल्लाह ने ऐसे कोई नहीं हर चीज़ नाजिल किया, वैसे भी नहीं होना, आखिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला रहीम है, करीम है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें माफ़ कर देना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वक़ालू लौ कुन्ना नस्मउ औ नाकिलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर, और वो कहेंगे काश उस वक़्त हमने उनको सुना होता, उस वक़्त हमने अमल कर लिया होता तो आज हम दोज़ख वाले ना होते। फ़ातारिफ़ू बिज़म्बिहिम, वो अपने गुनाहों का इतराफ़ उस वक़्त कर लेंगे। फ़ातारिफ़ू बिज़म्बिहिम, अपने गुनाहों का इतराफ़ कर लेंगे। फ़सुहक़न लिअस्हाबिस सईर, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं दूरी हो, लानत हो इनके ऊपर जो आग वाले हैं, कि दुनिया में इतना समझाया, इतना का कुरान भरा हुआ है, बैना है, कौन कहता है गायब में पता चलेगा। अब देखिए कि कोई एक बात आपको ये लगती है कि कोई छुपी हुई, सिवाय इसके कि हम आंख से नहीं देख रहे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो एक एक बात का नक्शा बता दिया कि जहन्नम में क्या होगा, अगर दुनिया में अमल नहीं कर रहे हो तो आखिरत में तुम्हें क्या मिलने वाला है वहां पे। और आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस आप देखिए भरी पड़ी हुई हैं, हमें नहीं समझ आती ना, इस वजह से कि हम शायद हम उस तरह से दिल पे नहीं लेते हैं, या फिर क्या बात होती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क़यामत के दिन जब गायब के पर्दे उठ जाएंगे तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाएंगे कि हाज़िही नारू, कि ये है वो आग, अल्लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, जिसका तुम इनकार करते थे। और अब ज़रा गौर से सुनिएगा, अपने दिल को हाजिर समझ करके सुनिएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिराज पे गए थे, जब उन्होंने अपनी आंखों से जन्नत भी देखी थी और जहन्नम भी देखी थी। जन्नत का नज़ारे मैंने आपको पहले सुना दिए थे ना, तो आज मैं आपको सुनाती हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि जब वो जहन्नम की आग देख के आए थे कि ए लोगो, मैंने आग देखी है, जहन्नम की आग, दहकती हुई आग, भड़कती हुई आग, शोले उगलती हुई और जिस्मो जान से चिमट जाने वाली आग देखी है। दुनिया की आग से 70 गुना ज़्यादा गर्म है और इसमें दाखिल होने वालों के लिए आग के लिबास हैं, आग के बिस्तर हैं, आग के साइबान हैं, आग की छतरियां हैं, आग के भारी बेड़ियां और आग की बोझल जंजीरें हैं। लोगों, आग वो ऐसी है कि आग में तपाए और दहकाए हुए लोहे के हजारों करोड़ों टन वजनी हथौड़े और गुर्ज हैं। आग में तपाई हुई तख्तियां हैं। ये देखिए मैंने इतनी डिफरेंट क्योंकि इतनी हदीस मैं आपके सामने नहीं रख सकती थी, उन सारी हदीस का निचोड़ मैं आपको सुना रही हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आग में पैदा होने वाले जहरीले सांप जो हैं वो ऊंटों के बराबर है और आग में पैदा होने वाले जहरीले बिच्छू जो हैं वो खच्चरों के बराबर हैं और आग में पैदा होने वाले जहरीले कांटेदार थूर के दरख्त खाने के लिए होंगे और खौलता हुआ पानी
बदबूदार जहरीली पीप और खून पीने के लिए होगा। लोगों, गायब की खबरें लाने वाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बात कर रहे हैं कि गायब की खबरें लाने वाला अपनी आंखों से आग को देख के आया है, और देखने वाला बार बार पुकार कर तुम्हें कह रहा है कि लोगों जरा कान खोल कर सुन लो, लोगों मैंने तुम्हें आग से डरा दिया है, लोगों मैंने तुम्हें आग से डरा दिया है। ये दारमी की हदीस है और बुखारी और मुस्लिम में है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, आग से बचो, खा खजूर का एक टुकड़ा देकर तुम्हें आग से बचना पड़े। तो आप सोचिए ज़रा, मैंने इसलिए आज इतनी डिटेल में मैंने पहले आपको मैसेज भी दिया था कि आज की क्लास मिस नहीं करना। अल्लाह करे कि हमें बस इस बात की समझ आ जाए कि दुनिया में रहते हुए हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से माफ़ी मांग सकें। दुनिया में रहते हुए हमें इस बात की समझ आ जाए कि हम वो चीज़ें जो थोड़ी सी लज्जत के लिए करते हैं उसका कितना बड़ा अजाब है आगे जाके, क्योंकि वो लज्जत के लिए जो हम करते हैं हम कितने लोगों को गुमराह कर देते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, ये मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह अकबर, सॉरी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि एक मरतबा हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे कि अचानक एक धमाके की आवाज़ आई। तो हमने पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पूछा कि क्या तुम जानते हो कि ये धमाके की आवाज़ जो आई है ये क्या है? तो लोगों ने कहा, साहबा ने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर से सुनिए कि ये एक पत्थर था जो 70 साल पहले जहन्नम में फेंका गया था और वो आग में गिरता चला जा रहा था कि आज वो उसके आखिर में पहुंचा है, हत्ता कि अब जहन्नम की तह में पहुंचा है। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक और, मैं हदीस कुछ ऐसी थी कि मैंने सोचा कि बहुत इम्पॉर्टेंट है, अल्लाह करे कि हमें बस समझ आ जाए ना हदीस की, कि जहन्नम में मैदान हशर में की हदीस थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बेशक वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों को मानने से इनकार किया, अल्लाहु अकबर, रब्बना ला तजअलना मिनहुम, क्योंकि ऑनेस्टली आयतों का इनकार मुंह से नहीं करते, अमल से तो कितनी दफ़ा हम करते हैं ना। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों को मानने से इनकार किया, उन्हें हम यकीनन आग में झोंकेंगे, जब उनके बदन की खाल गल जाएगी तो उसकी जगह दूसरी खाल पैदा करेंगे ताकि वो अजाब को खूब मज़ा चखें। अल्लाह गालिब है और हिकमत वाला है। अल्लाह अकबर। अब देखिए, जहन्नम जो है ना, जहन्नम के ऊपर से कहते हैं नीचे आग होगी, पुल सरात होगा ना, तो नबी भी जब उसके ऊपर से गुजरे होंगे तो वो भी रब्बी सल्लिम है, अल्लाह हमें बचा ले कहते हुए वहाँ से गुजरेंगे। हमें डर क्यों नहीं उस तरह से लगता? अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पे अपना रहम करे। देखिए, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़, आप कभी इनकी लाइफ हिस्ट्री पढ़ के देखिएगा कि कहते हैं कि एक रात को वो नमाज पढ़ रहे थे, तो जब इस आयत पे आए ना कि सूरत मोमिन की आयत नंबर 71 थी कि जब तौक उनके गर्दनों में होंगे और जंजीरें जिनसे जकड़ कर, अल्लाह अकबर, वो खौलते हुए पानी की तरफ घसीटे जाएंगे और फिर जहन्नम की आग में झोंक दिए जाएंगे। तो वो बार बार इसी आयत को पढ़ते रहे और हजारों कतार रोते रहे, यहाँ तक कि सुबह हो गई। इन लोगों को समझ आती थी ना। अभी भी देखिए, हम जब आयत पढ़ते हैं तो बार बार मैं ये कहती हूँ ना कि इसको अंडरलाइन करें, इसको समझने, इस पर तदब्बर करें कि या पाक परवरदिगार इसमें मेरे लिए क्या हुक्म है। जब ये इतनी मुश्किल, इतनी सख्त आयत है तो हमारा क्या बनेगा? तो आप देखिए कि हजरत एक सहाबी हैं, वो कहते थे कि जब अल्लाह के खौफ से रोते तो जब उनके आंसू निकलते थे ना तो वो अपने आंसू पूरे अपने मुंह के ऊपर मलते थे, अपनी दाढ़ी पे मलते थे। तो ये कहते थे कि मैंने सुना है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अल्लाह की खशियत से, अल्लाह के डर से जो आंसू निकलता है उसको कभी जहन्नम की आग नहीं छूती है। तो वो अपने मुंह पे मलते थे उसको। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी ऐसे आंसू अता कर दे जो अल्लाह की खशियत से निकलने वाले हों। हज़रत आयशा के बारे में हज़रत उर्वा जो है कहते हैं, हज़रत ज़ुबैर जो है वो उनसे रवायत करते हैं कि कहते वो हर सुबह को जैसे उठते थे तो उनको सलाम करने के लिए, उनको मिलने के लिए निकल जाते थे और वहाँ से फिर वो बाज़ार की तरफ जाते थे। तो कहते हैं कि वो गए तो हज़रत आयशा देखा वो नमाज में क़याम में खड़ी हैं
اور وہ قیام میں ایک ہی آیت پڑھتی جا رہی ہیں اور روتی جا رہی ہیں، پڑھتی جا رہی ہیں، روتی جا رہی ہیں. کہتے میں نے تھوڑی دیر انتظار کیا، پھر میں نے سوچا کہ اچھا میں تھوڑا سا کام ہے وہ میں کر کے آتا ہوں، تو دیکھا کہ وہ اسی حالت میں بھی وہی آیت پڑھی تھی. اور وہ آیت کون سی تھی؟ فمن اللہ علینا، تو احسان کیا اللہ نے ہم پر، ووقانا عذاب السموم، تو ہمیں زہریلی ہوا کے عذاب سے بچا لیا. اب دیکھیں صرف اس لفظ کے ڈر سے کہ اس عذاب سے اللہ نے ہمیں بچا لیا، تو وہ پڑھتی جا رہی تھی اور روتی جا رہی تھی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگتی جا رہی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ توفیق ہمیں عطا کرے کہ ہم ان چیزوں کو سمجھ سکیں. دیکھیں قرآن پاک بینہ ہے. وہ غائب کے پردے، حضرت علی کی بات مجھے یاد آتی ہے کہ وہ بیان کیا کرتے تھے کہ قیامت کے دن جب غائب کے پردے ہٹیں گے نا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ مجھے مجھے ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ وہاں پہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا تھا وہ اسی طرح سے ہے جیسے ہمیں حدیث میں ملتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ یقین عطا کر دے. ہم بھی وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں پتہ نہیں کس کو خوش کرنے کے لیے، کیوں خوش کرنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری آخرت بھی آسان کر دے اور دنیا بھی آسان کر دے، کیونکہ جب سمجھ آ جاتی ہے نا تو عمل کرنے بہت آسان ہو جاتے ہیں. مشکل تبھی لگتا ہے جب ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، ریزننگ دینا شروع کر دیتے ہیں، شیطان حاوی ہو جاتا ہے. شیطان ہمیں ایسے ایسے سبق پڑھاتا ہے کہ ہم اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ دنیا کی زندگی جو ہے نا بس ادھر ہی شاید ہم نے رہ جانا ہے. قبر کا ٹائم بھی نہیں دماغ میں آتا کہ قبر میں بھی جنت کی کھڑکی کھلنی اور جہنم کی کھڑکی کھلنی ہے، پھر پلسرات، پھر آخرت کا وہ دن جو 50,000 سال سے زیادہ ہوگا، تو اس میں پھر ہم کیا کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم لوگ دنیا میں رہتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں اور ہم قرآن کو سمجھیں اور دوسروں کو سکھانے والے بن جائیں. آمین ثم آمین. آج کا سبق آپ بلیو کریں آگے بہت سی، ہر آیت میں آپ لوگوں کو یہ کہتی ہوں نا کہ بس آج کی آیات ایسی تھی، آج کی آیات ایسی تھی، لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ ہر آیت ہی پوری زندگی، ایک آیت کو سمجھے تو پوری زندگی بدل جائے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں نا فلا یتدبرون، تم تدبر کیوں نہیں کرتے ہو، کیوں نہیں سوچتے ہو، بس ایسے پڑھ کے اپنے نوٹس بنا کے بیٹھ جائیں گے. ہم عمل پھر نہیں آتا نا اس طرح سے. انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کرے گا. مجھے امید ہے دیکھیں ہم لوگ جو قرآن جن کی زندگیوں میں کھل جاتا ہے نا ان کو ضرور سمجھ آ جاتی ہے. یہ جب میں رونے آتے ہیں وہ پہلی زندگیوں کے آتے ہیں کہ یا اللہ اس زمانے میں تو اس چیز کی سمجھ نہیں تھی، اب بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں، تو اب کم از کم یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں گے کہ ہم کوشش تو کریں، ہے نا. اور اس میں اگر چھوٹی موٹی غلطیاں ہو جائیں گی تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کریں گے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم جان بوجھ کے غلطیاں نہیں کرتے ہیں. اور بس اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے معاف کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو بھی یہ سمجھ عطا کرے کہ وہ اس بات کو ابھی سمجھ جائے کہ دنیا کی چھوٹی سی زندگی میں ہم توبہ کرنے والے بن جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے، کیونکہ جب ہم پڑھتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ توفیق ہی چھین لیتے ہیں، وہ نفاق ڈال دیتے ہیں قیامت تک انسان کے دل میں، تو توفیق ہی چھن جاتی ہے نا. اور ہم یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ہائے سمجھ ہی نہیں آئی وقت کی، سمجھ ہی نہیں آئی زندگی کی، اب یہ عمر آ گئی ہے تو اب کیا کرنا ہے، اب تو زندگی گزر گئی، اب بھی نہیں کرنا. تو وہ تب بھی نہیں کرنے دیتا شیطان ہمیں. تو بس یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمتیں کرے. بہت خوبصورت ریمائنڈر ہے، وہ بھی بہت پیاری حدیث ہے. یوزلی کیا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تسبیحات کے بارے میں سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تسبیحات کیا کرتے تھے یا ہمیں تلقین کیا کہ یہ پڑھا کرو، تو ہم نئی جب بات سنتے ہو تو ہم وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر پچھلی والی جو ہے وہ بھول جاتے ہیں. بہت سے لوگ کرتے ہوں گے، لیکن میری طرح کے لوگ جیسے ایک لالچ ہوتی ہے نا کہ جلدی سے ہم یہ بھی کر لیں، ہم یہ بھی کر لیں، اور پچھلی والی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں. تو وہی بات میں یہاں پہ الحمدللہ ریمائنڈر کے طور پہ میں آپ کے ساتھ یہ حدیث شیئر کروں گی کہ مسلم کی حدیث ہے 2692 کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام 100 مرتبہ یہ کلمات کہتا ہے، اور وہ کلمات کیا؟ سبحان اللہ و بحمدہ،
सुबह 100 दफा और रात को 100 दफा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन इससे अफसल अमल कोई और नहीं लाएगा सिवाय उसके जिसने इससे ज्यादा पढ़ा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए कितनी आसान है ना कि सुबह और शाम को, और आप लोग जो पढ़ रहे हैं वो तो ठीक है, जो नहीं पढ़ रहे थे, जिनको पहले पढ़ते थे फिर भूल गए, तो उनके लिए रिमाइंडर है बहुत प्यारा। और सूरत रात में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, अल्लाह जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ कुशादा करता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। अगर आप किसी को भी अल्लाह ना करे रिस्क की कमी, ऐसे होता है कि कभी कोई कारोबार में ऐसी कोई प्रॉब्लम है या रिस्क में थोड़ी तंगी लगती है, नमाज़ असर के बाद अगर आप एक तस्बीह करते हैं, एक तस्बीह मीन्स के 100 दफा पढ़ ले सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला रिस्क को बड़ा कुशादा कर देता है। और इसके अलावा देखिए कि अल्लाह आगे क्या कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं युनफिकू, वो खर्च करता है कैफ़ा यशा, जैसे वो चाहता है खर्च करता है, व यज़ीदन्ना, और अलबत्ता वो जरूर ज्यादा कर देगा। अब देखिए ये गौर करने वाली आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और ये उलमा यहूद के बारे में ही है कि अलबत्ता वो जरूर ज्यादा कर देगा, कसीरन मिनहुम, कसीर तादाद को उनमें से, मा उनजिला इलैका, जो नाजिल किया गया आपकी तरफ। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या नाजिल किया था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल किया था ना। तो यहाँ पे कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला यकीनन ज्यादा कर देगा जो नाजिल किया आपकी तरफ, मिन रब्बिका, आपकी तरफ से, तुग़यानन व कुफ्रा, उनको सरकशी में और उनके कुफर में उनको ज्यादा कर देगा। अब देखिए कई दफा हमारे जहन में ये सवाल आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान से कैसे सरकशी और तुग़यानी उनको मिल जाएगी। लेकिन आप देखिए हमने जब कुरान शुरू में पढ़ते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं? ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, कि इसमें हदायत किसके लिए है? मुत्तकियों के लिए है। हमने 2 प्रोग्राम पहले भी इस बात पे डिस्कशन किया था ना कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत तो जारी और सारी है, अल्लाह की रहमत भी जारी और सारी है। ये डिपेंड करता है बंदे पे कि वो उस रहमत को कैसे अप्रोच करता है। उसकी एग्जाम्पल मैंने आपको दी थी कि एक माँ की मोहब्बत है। देखिए माँ की मोहब्बत और बाप की मोहब्बत जारी और सारी होती है और वो हमेशा रहती है बच्चों के लिए। इट डिपेंड ऑन द बच्चा कि वो कौन सा बच्चा अपनी माँ की मोहब्बत ज्यादा लेता है और कौन कम लेता है। बाज बच्चे इजहार करने वाले होते हैं, बाज नहीं करने वाले होते। जो इजहार करने वाले होते हैं वो इतने चिपकू होते हैं कि माँ को वैसे उससे मोहब्बत ज्यादा हो जाती है। और एक और एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे देती हूँ, आई थिंक उससे आपको ज्यादा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग होगी। तो फॉर एग्जाम्पल दूध है ना, दूध तो अच्छा ही होता है। अगर छोटे बच्चे हैं, जैसे एक बच्चे की पूरी खुराक होती है, वही दूध है जो कुछ बच्चों के लिए उसको एलर्जी कर देता है। अब ये दूध का तो कसूर नहीं है कि दूध खराब है या दूध अच्छा है। इट डिपेंड ऑन द हालत ऑफ द उस बच्चे की कि उसको वो दूध सूट करता है कि नहीं करता, और उसकी वजह से वो उस दूध को नहीं पी सकता क्योंकि उसके अंदर की जो खराबी है उसकी वजह से वो चीज को नहीं ले सकता। राइट? आप देखिए कितने लोगों को इस तरह से एलर्जी होती है। एक चीज एक के लिए ठीक है, दूसरे के लिए वो ठीक नहीं होती है। इसी तरह से ये कुरान जो है ना, ये सरासर हदायत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि एक एक लफ्ज पे 10-10 नेकियां मिलती हैं, लेकिन जिनके दिल के अंदर कजी है, जिनके दिल साफ नहीं है, उनको इससे कोई खैर नहीं मिलेगी, क्योंकि इधर खैर नहीं है ना। इधर आपके अंदर अगर वो क्लियर नहीं है आपका, जैसे हम कहते हैं ना कि दिल साफ कर लो, अगर इधर कुछ गलत है ना तो वहां से वो हदायत नहीं ले सकते आप। अल्लाह सुब्हानहू तआला को पहचानने के लिए, अल्लाह से मोहब्बत करने के लिए, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब हासिल करने के लिए, कुरान से हदायत लेने के लिए यहाँ सफाई करनी पड़ेगी। सबसे पहले अपने नफ्स पे काम करना पड़ेगा, फिर जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला वो सब कुछ अता कर देते हैं। अब देखिए दूसरा अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे कहते हैं वअल्क़ैना, और डाल दी हमने बैनहुम, दरमियान उनके, अल अदावता, अदावत, वल बग़्ज़ा, और बुग़्ज़ डाल दिया कि इनके दरमियान में। एक तो ये था कि देखिए जो अहले किताब में से कौन थे, 2 ही तो थे ना, क्रिश्चियन और यहूद की बात हो रही है कि इनकी आपस में भी दुश्मनी थी। अब देखिए सूरत बुरूज में जैसे अल्लाह सुब्हानहू, उस वक़्त के तो मुसलमान यहूदी थे ना, तो यहूदियों ने ईसाइयों के साथ क्या किया था कि जो गड्ढा खोद दिया था और उसमें आग जलाई थी और उनको सबको आग में फेंक दिया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में उनका जिक्र किया था। इसके अलावा देखिए इंशाल्लाह फिर अब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर देखते हैं कि आगे इनकी बुक्स एंड दावत की वजह जो है वो हमें हिस्ट्री में क्या मिलती है।
आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी अल्हम्दुलिल्लाह, हम कर रहे हैं आयत नंबर 64 सूरत अल माइदा। अब देखिए यहाँ पे हम जो पढ़ रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क़यामत तक ये बददुआ थी इनके लिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनके दिलों में एक दूसरे के लिए बुग़्ज़ एंड अदावत डाल दी थी। अब आपको मैंने पहले भी इनकी हिस्ट्री थोड़ी सी बताई थी कि किस तरह से बुख्त नसर ने इनके साथ जब इन पे हमला किया था तो फिर क्या हुआ था, और फिर जब रोमियो के साथ इनकी लड़ाई हुई थी, वो क्रिश्चियन थे ना, रोमियो के साथ लड़ाई हुई थी तो उनका जो जनरल था जिसका टाइटस नाम था ना, उसने किस तरह से एक दिन में 1,33,000 जो यहूदी थे उसको कत्ल कर दिया गया था। और फिर कैसे इनको, और फिर हैकले सुलेमानी भी तो उसी वक्त गिरा दिया था ना, और वहां से सारों को निकाल दिया था जो ये मदीना में आके आबाद हुए थे, ये उसके बाद ही तो वहां से निकले थे। अब जब ये मदीना में आते हैं तो वहां के आबाद हुए थे, तो ये क्यों मदीना में आए थे, वजह क्या थी? क्योंकि इनकी किताबों में ये लिखा हुआ था कि आखिरी रसूल जो है वो यहाँ पे आएंगे, इसी एरिया में आएंगे। तो जब भी इनकी किसी से लड़ाई होती थी तो ये उससे कहा करते थे कि हमारा नबी आएगा, हम उसके साथ मिलकर तुमसे लड़ेंगे। और क्योंकि हमने देखा कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया था कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते थे जैसे ये अपने बेटों को पहचानते। मानते क्यों नहीं थे? इस वजह से नहीं मानते थे क्योंकि इनमें ये बुग़्ज़ था, इनके अंदर ये था कि क्योंकि जितने नबी अभी तक आए हुए थे वो हजरत इसहाक की नस्ल में से थे ना, ये सारे के सारे नबी जो थे, और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इस्माइल की नस्ल में से थे। तो इनको ये था कि हमारी तो दुकानदारी जो है, सारे लोग तो हमें मानते, क्योंकि मदीना में जो लोग थे वो तो इनको बड़े पढ़ा लिखा समझते थे ना, और सारे पैसा भी इनके पास था, दौलतमंद भी यही थे, और इनका बड़ा एक रोब था, अगर कोई मसला होता था तो लोग जाके इनसे पूछते थे, इनके उलमा के पास जाते थे। उनको ये था कि अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानेंगे तो लोगों का तो सारा ध्यान उधर चला जाएगा, तो हमारी तो दुकानदारी बंद हो जाएगी। वहां पे फिर इनका कारोबार भी ये होता था कि ये लोग असला बनाया करते थे और फिर सूदी कारोबार करते थे, उस पे सूद पे ये असला देते थे। तो इस वजह से ये क्या करते थे, ये कबाइल को आपस में लड़ाया करते थे। जब कबाइल आपस में लड़ते थे तो डेफिनेटली फिर वो इन्हीं से असला खरीदते थे, इसी तरह से इनका कारोबार चमकता था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आते हैं, सबसे पहले आके इन्होंने क्या किया था, वहां पे मुआहदा कर लिया था इनके साथ कि देखो अगर कोई भी बाइस से हमला करेगा तो हम सब मिलके उसके अगेंस्ट हमला करेंगे और हम मदीना में रहते हुए हम एक दूसरे का संभालेंगे। अब क्या हुआ कि ये मुआहदा करने के बाद हर दफा मुआहदा तोड़ देते थे। अब ये कुरैश मक्का को ये कहते थे कि देखो तुम बाहर से आओ हमला करने, हम अंदर से हमला करेंगे और हम इनको खत्म कर देंगे। और एक वक्त ऐसा आया था कि मदीना से ये तीनों कबाइल को निकाल दिया गया था, और जब वहां से निकाला गया तो फिर जाके ये कहां पे आबाद हुए थे, खैबर में आबाद हुए थे। खैबर में इनकी आदत है, ये बड़े बड़े किले बना के रहते थे। और यहाँ पे मैं आपको खैबर की जंग की थोड़ी सी वाकया सुनाती जाऊं ताकि बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि हम साथ साथ हिस्ट्री भी जान रहे होते हैं तो हमें और भी मजा आता है कि अच्छा आगे क्या हुआ था। जैसे हमें जानते हैं कि अच्छा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में फिर क्या हुआ था, फिर ऐसे कैसे चीजें हुई थी। तो खैबर की जब जंग हुई थी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां पे जाके लश्कर सारा बैठ गया था, वहां पे जाके जो खैबर के बाहर अभी बैठे थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पे जब अनाउंस ये किया कि कल हम खैबर को फतह करेंगे। खैबर जो था ना ये किलों में था, जैसे पहला किला फतह होना था, फिर दूसरा किला, फिर तीसरा किला। तो जब सहाबा को ये खुशखबरी दी कि कल हम खैबर का पहला किला फतह करेंगे, तो उस वक्त उन्होंने साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि खैबर उस शख्स के हाथों फतह होगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। साहबा कहते हैं कि हमारे दिल में आज से पहले इतनी लालच कभी नहीं हुई कि हम में से हर कोई ये सोच रहा था कि शायद अल्लाह के रसूल जो है वो कल हमें वो झंडा पकड़ा, क्योंकि झंडा देते थे ना जो भी सबसे पहले आगे जाता था। तो हजरत उमर कहते हैं कि मुझे आज से पहले इतनी लालच कभी नहीं हुई थी कि मैं सुबह उठा और मैं जाके सबसे पहले कोशिश की कि मैं जाऊं और जाके मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके बैठूं। और जब मैं वहां पे गया तो लोग आए हुए थे, काफी लोग आए हुए थे, तो मैं ऊंचा ऊंचा होके बैठता था ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं नजर आऊं, क्योंकि बात ही इतनी बड़ी थी ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो शख्स जो अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत करते हैं और इसके अलावा वो अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत करते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सारे आ गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि हजरत अली नहीं है,
تو انہوں نے صحابہ سے پوچھا کہ علی کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ان کی آنکھ میں ان کو تکلیف ہے. انہوں نے کہا کہ ان کو بلائے. جب حضرت علی آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن جو ہے ان کی آنکھ پہ لگایا تو ان کی آنکھ ایسے ہو گئی کہ کبھی ان کو کوئی تکلیف ہی نہیں تھی. تو جب وہ ٹھیک ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں پکڑایا, اور جو پہلا قلعہ فتح ہوا تھا وہ حضرت علی کے ہاتھ سے فتح ہوا تھا خیبر میں. یہی میں آپ کو سنانا چاہ رہی تھی. اتنی انٹرسٹنگ, جب ہم ہسٹری پڑھتے ہیں تو اتنا پھر ایسے لگتا ہے کہ ہم اسی زمانے میں چلے گئے ہیں. اور اسی کی واپسی پہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی جو ہے وہ حضرت صفیہ سے ہوئی تھی, اور یہی دور تھا جو خیبر کے بعد کا. تو یہاں پہ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو آگے کہتے ہیں کہ کلما, کہ جب کبھی او کدو انہوں نے بڑکائی نارا آگ للحربی جنگ کے لیے, اطفاہا تو بجا دیا اللہ نے, وَيَسْعَوْنَا اور وہ دوڑ دھوپ کرتے تھے, فی الارض زمین میں فساد کے لیے. اب دیکھیے یہاں پہ فساد کا جو لفظ ہے کہ پہلے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ جو لفظ ہے, آپ دیکھیے سینٹنس آپ غور کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب کبھی وہ جلاتے تھے آگ فساد کی یا جنگ کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بجھا دیتے تھے. آج آپ دیکھیے اگر اپنے اوپر یہ آیت لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں پہ اگر کبھی کوئی مشکل وقت آ جائے کہ آپ اپنی صفائی پیش نہ کر سکیں یا کسی ایسی مشکل میں آئیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل کر کے دیکھیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ساری چیز کو ختم کر دیں گے. جو آپ کے اگینسٹ لوگ ہیں نا, یہ تو دشمن کی بات ہے, ہم اپنے گھروں کی بات کرتے ہیں. اب بھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہو نہیں آتی ہے, اگر اللہ نہ کرے کبھی ایسا سسرال سے واسطہ پڑ جاتا ہے کہ جو اس پہ کوئی ایسی بات آ جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کلیئر ہی نہیں کر پاتی, کبھی وہ اپنے خامن کو صفائی پیش کرتی ہے, کبھی ساس کو کرتی ہے, اللہ نہ کرے اگر ایسی سچویشن ہوتی ہے. تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو میں اگزامپل دینا چاہ رہی تھی کہ اگر وہ سچ پہ ہے اور اللہ پہ توکل کرنے والی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ آگ بجھا دیں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ غلط فہمیاں دور کر دیں گے. یہ اللہ کا وعدے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مومن کو کبھی رسوا نہیں کرتے ہیں. اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا, کہ وہ بھاگتے ہیں زمین میں فساد کرنے کے لیے. وَاللَّهُ اور اللہ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ, اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے ہیں. اب یہاں پہ فساد کا لفظ دیکھیے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں سے یہ کہا تھا کہ وہ آدم علیہ السلام کو ایک کریٹ کرنے والے ہیں, تو فرشتوں نے کیا جواب دیا تھا کہ آپ ایسی مخلوق کو کریٹ کریں گے جو زمین میں فساد کرے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ تم وہ نہیں جانتے ہو جو میں جانتا ہوں. تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ نہیں پسند کرتے فساد کرنے والوں کو. یہاں پہ میں پھر سے ریپیٹ وہی بات کر دیتی ہوں کہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب کہا تھا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے لیے تو کیا ہوا تھا, فرشتوں نے تو سجدہ کر لیا تھا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو وہ نام سکھائے, فرشتوں کے سامنے پیش کیا, انہوں نے کہا ہم نہیں جانتے جو آپ جانتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا اور انہوں نے سبینا واتانا کیا اور سجدہ کر لیا. لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا تھا, اور اس نے کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ مجھے مہلت دیں قیامت تک کے لیے, تاکہ میں وہ پروف یہ کرنا چاہتا تھا, کیونکہ اس کو یہ تھا کہ میں اتنا عبادت گزار, کیونکہ ابلیس جو تھا یہ فرشتوں میں اٹھتا بیٹھتا تھا, یہ فرشتہ تو نہیں تھا نا, یہ جن تھا, اور یہ فرشتوں میں بیٹھتا اٹھتا تھا. دیکھیں اتنا عبادت گزار کہ اس کا مقام اس کو یہ دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, فرشتوں میں بیٹھنا اٹھنا شروع کر دیا تھا. اور اس میں یہ غرور آ گیا کہ میں تو بنا ہوا ہوں اسموک لیس فائر سے, اور یہ تو مٹی سے بنا ہوا ہے, میں اس کو سجدہ کیسے کروں. دیکھیے اللہ کا ایک حکم اس نے نہیں مانا تھا, اور اس کی عبادت کی ذرا ٹریل دیکھیں کہ وہ کتنا عبادت گزار تھا, اور اس نے اللہ کا ایک حکم نہیں مانا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تو مردود ہے, تو یہاں سے نکل جا. ہم کتنے احکامات نہیں مانتے, ہم کتنے احکامات کو کان سے سننے کی بھی کوشش نہیں کرتے, ہمیں لگتا ہے کہ کوئی امپورٹنٹ ہی نہیں. دیکھیے اس نے ایک سجدے سے انکار کیا تھا, جسٹ ون سجدہ آدم کو. ایکچولی تو اس نے اللہ کا حکم سے انکار کیا تھا نا. ہم ایک فجر میں کتنے سجدوں کا انکار کر دیتے ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ رحیم ہے, کریم ہے, اسی لیے تو ہم چلتے پھرتے ہیں. ایسا تو نہیں کبھی ہوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری ٹانگیں توڑ دے کہ اب بستر سے اٹھ کے تو دیکھو ذرا, دنیا کے لیے تو بڑے بھاگتے ہو,
जॉब के लिए तो 8-8 घंटे यूं खड़े रहते हो, क्योंकि वो नजर आता है ना बाद में पेचेक मिलना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला के वादे तुम्हें नजर नहीं आते, जो आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतने करम करने हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने मोमिन बंदों को कभी रुसवा नहीं करेंगे। हम अल्लाह का गुरूर है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब भी उनके खिलाफ कोई भी ऐसी बात होगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कभी रुसवा नहीं करेंगे। और आगे देखिए अल्लाह कहते हैं वलाउ अन्ना, और अगर बेशक अहलल किताबी, अहले किताब आमनु, ईमान लाते, वतकू और वो तकवा इख्तियार करते, लकफरना तो अलबत्ता जरूर दूर कर देते हम अनहुम उनसे सय्यातिहिम, कि हम उनसे उनकी गुनाहों को, उनकी बुराइयों को दूर कर देते। वाला अदखुलन्नहुम तो अलबत्ता हम जरूर दाखिल करते जन्नातिन नाइम, उनको नेमतों की जन्नतों में दाखिल कर देते। देखिए कितनी बड़ा इनाम है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला इलाज बता रहे हैं कि वो सारी चीजों का बता के देखें, इनके जो उलमा थे अगर वो ऐसे कर रहे थे और लोग ऐसे करते हैं, देखो उनकी बातों की वजह से, उनके इस तरह से कहने की वजह से। लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो सारे गुनाह एक साइड पे कर दो। अब इलाज उसका ये है कि अगर वो ईमान ले आते, देखिए ईमान के बारे में मैंने कितनी डिटेल में बात की थी ना, कि एक ईमान वो है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में कहा कि अभी तो तुम जुबान से इस्लाम लाए हो, ईमान अभी तुम्हारे दिल में नहीं उतरा। कि अल्लाह करे कि हम ईमान को अपने दिल से एक्सेप्ट करें, और हमारे दिल के अंदर जो बीज है ईमान का, वो जब वो फूटता है ना बीज, तो वो फिर हमारे जवारे पे नजर आता है। यहाँ पे अहले किताब को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगर वो ईमान ले आते, किस पे ईमान लाते? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते, वत्तकऊ और अगर वो तकवा इख्तियार करते, अल्लाह से डरते, और अगर वो ये दोनों चीजें करते, लकफ्फरना अन्हुम सय्यातिहिम तो हम उनसे उसकी बुराइयों को दूर कर देते, उनके गुनाहों को दूर कर देते। देखिए आज भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का यही वादा है, सबके साथ ये वादा है कि आज भी अगर हम ईमान दिल से ले आएंगे और हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से डरेंगे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे सारे गुनाह माफ कर देंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी बुराइयों को हमसे दूर कर देंगे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमको जन्नतुल फरदौस में दाखिल करेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह करे कि हम ऐसे लोग हों। देखिए तकवे के बारे में हजरत उमर से किसी ने पूछा था कि तकवा क्या है, इतनी खूबसूरत उन्होंने डेफिनेशन दी थी कि तकवा ये है कि जैसे आप एक राहदारी में जा रहे हैं, दुनिया है जैसे, दुनिया को उन्होंने एक राहदारी के साथ तशबीह दी कि आप राहदारी में जा रहे हैं तो दोनों तरफ आपके कांटे हैं। पूरी दुनिया में आप जहां भी जा रहे हैं, पूरी दुनिया जैसे हमारा नफ्स की बुराइयां, हर चीज की पूरी तरफ कांटेदार झाड़ियां, आप उसमें से कैसे गुजरेंगे? आप अपने दामन को बचा के, अपने दुपट्टे को, अपने चादरों को, अपनी शलवार को, अपने हर चीज को बचा के उसे गुजरेंगे ना, बिल्कुल ऐसे ही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको तकवा अता करे, और दुआ किया कीजिए कि अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा व ज़क्कीहा अंत खैरुम मिन ज़क्काहा अंत वलियुहा व मौलाहा। आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ पे इंशाल्लाह अब हम प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, फिर देखते हैं कि इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे क्या फरमाते हैं। अगली दफा हम इतनी खूबसूरत आयात आती हैं, हर दफा मैं ये सोचती हूँ कि आज का जो प्रोग्राम है ना, इसमें बहुत खूबसूरत आयात थी, लेकिन अगले प्रोग्राम में लगता है कि इससे भी खूबसूरत मैसेज है। और ऑफ कोर्स कुरान का हर लफ्ज ही इतना खूबसूरत है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी खूबसूरती से हमें समझाया है कि अल्लाह करे कि उतनी ही खूबसूरती से हमारे दिलों के अंदर उतर जाए। आमीन सुम्मा आमीन। अब इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।